تو ہے خاتون جنت کی ماں عائشہ، کوئی دنیا میں تجھ سا کہاں عائشہ، تیری پاکیزگی اور تقدیس کا اے گواہ خالق دو جہاں عائشہ، سورہ نور میں جس کا ہے تذکرہ اے اسی نور کی کہکشاں عائشہ، کتنا آقا و صدیق میں پیار ہے اے اسی پیار کی داستان عائشہ، رب نے قرآن میں خود بتایا ہمیں ہم سبھی مومنوں کی ہے ماں عائشہ۔